أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. اور رسوا مت کیجئے مجھ کو اس دن جس دن کے سب دوبارہ اٹھائے جائیں گے اور جس دن کام نہ آئے گا کوئی مال اور نہ اولاد مگر جو کوئی آیا اللہ کے پاس سنوارا ہوا دل لے کر اور جنت قریب لائی جائے گی ان لوگوں کے لیے جو ڈرنے والے ہیں اور نکالیں گے دوزخ کو سامنے بے راہ لوگوں کے اور کہا جائے گا ان کو کہاں ہیں جن کو تم اللہ کے علاوہ پوچھتے تھے کیا وہ تمہاری کچھ مدد کر سکتے ہیں یا تمہارا بدلہ لے سکتے ہیں پھر آندھے منہ ڈال دیے جائیں گے اس میں وہ سب اور تمام کے تمام بے راہ لوگ اور ابلیس کا لشکر ان تمام کو. ولا تخزني يوم يبعثون یعنی اللہ تعالیٰ کے پاس وہی شخص کامیاب ہوگا جو بھلا چنگا بے روک دل جو کفر نفاق اور فاسد عقیدوں سے پاک ہوگا وہ لے کر آئے گا. میرے مال اور اولاد کچھ بھی کام نہیں آئیں گے اگر کافر چاہے کہ قیامت میں مال و اولاد فدیہ دے کر جان چھڑا لے تو ممکن ہی نہیں. یہاں کے صدقات و خیرات اور نیک اولاد سے بھی کچھ نفع کی توقع اسی وقت ہو سکتی ہے جب اپنا دل کفر کی گندگی سے پاک ہو. پھر محشر میں جنت میں اپنے انتہائی آرائش و زیبائش کے متقین کو قریب نظر آئے گی جسے دیکھ کر داخل ہونے سے پہلے مسرور و محظوظ ہوں گے. اسی طرح دوزخ کو مجرموں کے پاس لے آئیں گے تاکہ داخل ہونے سے پہلے ہی خوف کھا کر لرزنے لگیں. اب وہ فرضی معبود کہاں گئے نہ تمہاری مدد کر کے اس عذاب سے چھڑا سکتے ہیں نہ بدلہ لے سکتے ہیں بلکہ وہ خود تو اپنے آپ کی مدد بھی نہیں کر سکتے. حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والتسلیم کا ذکر مبارک چل رہا ہے جنہوں نے اپنے قوم کے سامنے اپنے باپ اور بادشاہ کے سامنے توحید کا ڈنکا بجا دیا تھا اور امام الموحدین اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جو کچھ قربانی ابراہیم علیہ السلام نے پیش کی ہے اس کو دیکھ کر دل لرزتا ہے اور بے اختیار یہ دعا نکلتی ہے کہ اللہ کی کروڑوں رحمتیں آپ پر نازل ہو کہ واقعی توحید اللہ کو ایک ماننا اس کے ذات و صفات میں کسی کو شریک نہ کرنا شرک تو بہت دور کی بات ہے شبہ شرک سے بچنا بھی ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے سیکھیں. چنانچہ قوم کو تو صاف طور پر بتوں کی حقیقت بتلا دی اور فرمایا اللہ کو چھوڑ کر جن کو تم پوجتے ہو وہ سب میرے دشمن ہیں الا رب العالمین سوائے رب العالمین کہ میں کسی کو اپنا حاجت روا مشکل کشا مانتا ہی نہیں ہوں. اور پھر فرمایا کہ اللہ کون سا
جس کی چند صفات کل بیان کی گئی تھی کہ جس نے مجھے پیدا کیا اور وہی میری راہ دکھلاتا ہے، جو مجھے کھلاتا ہے اور پلاتا ہے، جب میں بیمار ہو جاتا ہوں وہی مجھے شفا دیتا ہے، جو میری زندگی اور موت کا مالک ہے، اور اسی اللہ وحدہ لا شریک سے میں اس بات کا متمنی ہوں کہ وہ انصاف کے دن میرے تقصیرات کو، گناہوں کو معاف کرے گا. حالانکہ نبی سے کوئی گناہ سرزد نہیں ہوتا، لیکن یہ عاجزی اور انکساری کی انتہا ہے. اور اس کے بعد دستبہ دعا ہوئے، جس سے معلوم ہوا کہ دعا ایمان والے کا ہتھیار ہے. فرمایا مخبر صادق صلی اللہ علیہ وسلم نے، اب دعا سلاح المؤمن، دعا ایمان والے کا ہتھیار ہے. ایک دوسرے مقام پر فرمایا، ادعوا ربکم تضرعا و خفیہ، اپنے رب کو گڑ گڑا کر عاجزی کے ساتھ اور چپکے چپکے پکارو. کہیں پر فرمایا، ادعونی استجب لکم، اے میرے بندو تم مجھ سے مانگو، میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا. اور آگے فرمایا، جو لوگ مجھے پکارنے سے تکبر کرتے ہیں، عار رکھتے ہیں، وہ جہنم میں ذلیل بن کر داخل ہوں گے. اس لیے دعا میں عاجزی انکساری ہے، اپنے آپ کو چھوٹا بنانا ہے. اور اللہ تعالیٰ جو علی کل شیء قدیر ہے، ان کے سامنے درخواست پیش کرنا ہے. اور ان رب السمیع الدعاء، بے شک میرا رب دعاؤں کا سننے والا ہے. چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعائیں دیکھیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کو آپ پڑھیے. اللہ اکبر، عاجز و انکساری کی انتہا ہے. تو ہم جیسے نااہلوں کو تو دعا میں کتنا الہو زاری کرنی چاہیے، اور اپنے ہر چھوٹے بڑے مسئلے کو اللہ کے سامنے پیش کرنا چاہیے. حتیٰ کہ صحابہ کرام کی صفات میں ایک صفت آتی ہے کہ وہ جوتے کا تسمہ بھی اگر ٹوٹتا، یعنی جوتے کی ڈوری، تو اس سے وہ اللہ تعالیٰ سے مانگتے تھے. حضرت عبدالحی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جو پڑوس کے ملک میں حضرت تھانوی کے خلیفہ گزرے ہیں، شیخ الاسلام تقی عثمانی صاحب کے وہ مرشد اور ان کے شیخ تھے، انہوں نے لکھا ہے کہ چپکے چپکے اللہ سے باتیں کرنے کی عادت ڈالو. اور فرمائے وہ کیسے، کہ جب کوئی آدمی گھر سے دکان جانے کے لیے نکل رہا ہے تو ظاہری بات ہے یہ تو ایک عمل ہے جاتا ہے، لیکن دل میں کہو کہ یا اللہ باری اللہ مجھے عافیت کے ساتھ دکان تک پہنچا دیجیے، ایک دعا ہو گئی. دکان کھولنے کے بعد آدمی سمجھتا ہے کہ رزق آئے گا، کماؤں گا، لیکن چپکے سے اللہ تعالیٰ سے کہہ دیجئے کہ باری اللہ میں نے اپنے بس کا کیا، بس رزق حلال کے ذرائع آپ پیدا فرما دیجیے. تو یہ ہے اللہ تعالیٰ سے باتیں کرنا، اور ہر چھوٹی بڑی بات کو اللہ تعالیٰ سے مانگنا. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کیا الہو زاری کر رہے ہیں، اور فرمایا، رب ہب لی حکما والحقنی بالصالحین، یا اللہ مجھے حکم عطا فرمائیے اور صالحین کے زمرے میں شامل فرمائیے، اور میرا ذکر خیر میرے بعد بھی جاری رکھیے. اللہ نے ساری دعائیں قبول فرمائی. اس کے بعد ارشاد فرمایا، نعمتوں والی جنت کا مجھ کو وارث بنا دیجئے، اور میرے باپ کو بھی بخش دیجئے کہ وہ راہ گم کردہ تھا. اس کی تفصیل کل گزر چکی، اور آج جو الفاظ پڑھے گئے اس پر ذرا غور کیجئے. اے اللہ، مر کر دوبارہ ہم کو جب زندہ ہونا ہے، اس دن آپ مجھ کو رسوا مت فرمائیے. ولا تخزنی یوم یبعثون، آج دنیا میں کسی کے سامنے کسی کا راز فاش ہو جائے تو آدمی ڈرتا ہے، لیکن اندازہ لگائیں کہ دنیا کے وجود میں آنے سے لے کر قیامت تک سارے کے سارے لوگ اللہ تعالیٰ کے دربار عالی میں محشر کے اندر جمع ہوں گے، اور اس دن اگر کسی کو رسوا کیا جائے تو کتنی ذلت و رسوائی ہوگی کہ پورا میدان دنیا بھر کے لوگوں سے بھرا ہوا ہے. اسی لیے بعض روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ مجرم یہ کہے گا کہ بار الہ، بھلے سے میرے حق میں آپ جہنم کا فیصلہ فرما دیں، لیکن اس ساری پبلک کے سامنے مجھ کو رسوا نہ کیجیے. اس لیے کہ آخرت کی رسوائی وہ رسوائی جس کو فرمایا، ذلک الخزی خزی العظیم، وہی سب سے بڑی رسوائی ہے. تو فرمایا، اللہ آپ مجھے وہاں پر رسوا نہ کیجیے، جس دن کے نہ مال کام آئے گا نہ اولاد کام آئے گی. یوم لا ينفع مال ولا بنون، کیونکہ مال اور اولاد وہاں پر کیا کام آ سکتی ہے. آج کل کو تو دنیا میں دیکھیے، نہ مال یہاں پر کام آتا ہے نہ اولاد. بعض لوگ کہتے ہیں کہ ارے میاں پیسہ ہو تو سب کچھ ہو سکتا ہے، ہو جاتا ہے. کسی آدمی کے پاس کروڑوں روپیے ہیں اور ایسے بیماری لائق ہوگی جو لا علاج ہے، تو پیسہ کیا کام کرے گا. اور آج کل کے ناخلف اولاد وہ تو دنیا ہی میں باپ کے باغی بن رہی ہے، پھر اللہ کے پاس کیا کام آئے گا. پر من آتا اللہ بقلب سلیم، جو اللہ کے پاس ایسا دل لے کر آئے جو سنوارا ہوا ہو.
ایک ہے قلب سقیم اور ایک ہے قلب سلیم. سلیم کے معنی سوارا ہوا دل، بھلا چنگا دل، اچھا دل جس میں کوئی روگ نہ ہو. اور قلب سقیم کا مطلب ہے ایسا دل جس میں بیماری ہو. بیمار دل اللہ کے پاس کام نہیں آئے گا. دنیا میں بھی دیکھیے کسی آدمی کی موت واقع ہو گئی تو کیا کہتے ہیں، اس کا ہارٹ فیل ہو گیا، دل نے کام کرنا بند کر دیا، کیونکہ دل بدن اعضا میں بادشاہ کی حیثیت رکھتا ہے. یوں نہیں کہتے کہ اس کا کان فیل ہونے سے موت ہو گئی، ناک بند ہونے سے اس کی موت واقع ہو گئی، بلکہ دل تو تمام اعضا میں دل بادشاہ کی حیثیت رکھتا ہے، اور تمام اعضا آنکھ کان ناک وغیرہ وہ دل کے تابع ہیں. اسی لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بدن انسانی میں اللہ نے گوشت کا ایسا لوتھڑا پیدا فرمایا، اذا صلوا صلوا الجسد كله واذا فسد فسد الجسد كله، کہ جب وہ دل صحیح و سالم رہتا ہے تو پورا جسم صحیح و سالم رہتا ہے، اور جب اس میں بگاڑ آ جاتا ہے تو پورے دل میں بگاڑ آتا ہے. تو اب قلب سلیم کسے کہتے ہیں؟ میں نے سوارا ہوا دل ہے کیا جس پر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو سوارا ہوا دل لے کر آئے گا ہم اس کو کامیاب کر دیں گے اور اللہ کے پاس وہ بخشا بخشایا ہوگا، تو اس کا دل کفر سے، نفاق سے، فاسد عقیدوں سے پاک ہوگا، تو وہ سوارا ہوا دل ہوگا. اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں کفر سے بچایا. اب فاسد عقیدے کیا ہیں؟ فاسد عقیدے ہیں حب جاہ، حب مال، کسی کا مال ہڑپ کرنا، حقوق اللہ اور حقوق العباد کا حق تلف کرنا. اور نفاق کا مطلب یہ ہے کہ جو نظر آ رہا ہے اوپر سے کچھ اور اندر سے کچھ. ایک صحابی ہیں حضرت ابو ملائکہ تابعی، وہ فرماتے ہیں میں نے تقریباً 30 صحابہ سے ملاقات کی، لیکن ان میں سے ہر ایک صحابی اپنے اوپر نفاق سے ڈرتا تھا، کہیں میں منافق تو نہیں ہوں. تو معلوم ہوا کہ نفاق یا برے عقیدے یا پھر کفر، یہ وہ چیزیں ہیں جو دل کا بگاڑ ہیں، اور یہ فساد کے عقیدے والے اللہ کے پاس کامیاب نہیں ہو سکتے. لہذا اپنے آپ کو کفر سے، نفاق سے، فاسد عقیدوں سے پاک کرنا چاہیے. اور اسی لیے خانقاہ نظام میں تزکیہ کی نعمت ہے، تزکیہ کی محنت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جنت کے بارے میں، وذلک جزاء من تزکی، جنت اس کو ملے گی جس نے اپنا تزکیہ کر کے آیا ہو، اور اگر کسی نے تزکیہ نہیں کیا تو اس کو جہنم میں ڈال کر پہلے اورائلنگ کرائی جائے گی. ایمان والا اگر گناہگار ہے تو جہنم میں ڈال کر اس کو تپایا جائے گا، جلایا جائے گا، تاکہ گناہوں کا سنگ میل کچیل نکل جائے، اور اس کے بعد پھر اس کو جنت میں داخل کیا جائے گا. حضرت پیر صاحب دامت برکاتہم فرماتے ہیں کہ اب ہم فیصلہ کر لیں کہ اپنا تزکیہ یہاں کر کے جانا ہے کیا وہاں کرنا ہے. اب ظاہری بات ہے کہ یہاں کا کرنا آسان ہے اور وہاں کا کرنا بہت مشکل ہے. تو جنت ان لوگوں کو ملے گی جو اللہ کے پاس قلب سلیم لے کر آئیں، اور جنت ان لوگوں سے بالکل قریب کر دی جائے گی تاکہ دیکھ کر ان کا شوق بڑھے اور ماشاء اللہ خوش ہوں کہ یہ ہمارا ٹھکانہ ہے جہاں پر ہمیں جانا ہے. اور جو بے راہ، گمراہ اور راہ بھٹکے ہوئے ایسے لوگوں کے جہنم بالکل قریب کر دی جائے گی، اس کو دیکھ کر ان کا کلیجہ منہ پہ آنے لگے اور کہے کہ ہائے کمبختی، اب تو ہمارا اس میں جانے کے علاوہ کوئی چارہ کار ہی نہیں ہے. اور ایسے موقع پر پوچھا جائے گا، اینما کنتم تعبدون، تمہارے جو بھگت تھے دنیا میں، جو تمہارے جھوٹے معبود تھے، وہ کہاں گئے؟ ان کو ذرا بلاؤ تو صحیح، کیسے آڑے وقت پر وہ تمہاری مدد کریں. اللہ کے علاوہ جس جس کو بھی تم پوچھتے تھے ان سب کو لے آؤ اور ان سے کہو، الینصرونکم او ینتصرون، کیا یہ تمہاری مدد کر سکتے ہیں یا تمہارے متعلق کچھ بتلا دے سکتے ہیں؟ لیکن ظاہری بات ہے دونوں کا جواب نفی میں ہے. لہذا کب کبو فیہا ہم الغاوون، آندے منہ ڈال دیا جائے گا جہنم میں ان کو اور ان تمام بے راہ لوگوں کو. اللہ تعالی ہم تمام کی اس سے حفاظت فرماوے اور ہمیں محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہمارا قلب قلب سلیم ہو، قلب سقیم نہ ہو. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.